فجر کی نماز کے بعد جیسے ہی گھر کے اندر داخل ہوں گھروں کے دروازے بند کر لیں۔ گھروں کے دروازے بند کر کے قدیم فتاوی رضویہ جلد نمبر 12 صفحہ نمبر 159 اور 60 پر موجود ہے۔ کسی نے حضور اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ حضور مجھے یہ بتائیں، لوگ کہتے ہیں کہ رمضان شریف میں ایک آواز آئے گی، ایک دھماکہ ہوگا، کیا اس کی حقیقت ہے؟ لوگ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ ایک آواز آئے گی۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہاں یہ بات حقیقت ہے، یہ بات سچ ہے کہ آواز آئے گی، لیکن یہ خاص نہیں ہے کہ اسی رمضان کو آئے گی یا آنے والے رمضان کو آئے گی۔ اس رمضان کو بھی آ سکتی ہے، آنے والے رمضان کو بھی آ سکتی ہے۔ 15واں روزہ ہوگا، لوگ فجر کی نماز پڑھ کر اپنے اپنے گھر جا رہے ہوں گے، فجر کے ٹائم یہ آواز آئے گی۔ فجر کی نماز پڑھ کے جب لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں گے پھر یہ آواز آئے گی، اور آواز اتنی بھیانک ہوگی جسے سن کر لوگوں کے کان کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ بہت بھیانک آواز ہوگی۔ 14واں روزہ گزار کے جو شب آئے گی، جو رات آئے گی، وہ 15ویں شب لگے گی۔ 15ویں شب میں بہت بڑا دھماکہ ہوگا۔ اعلیٰ فرماتے ہیں اس مہینے میں بہت زیادہ بارش ہوگی، بہت زیادہ اولے گریں گے، بہت زیادہ زلزلے آئیں گے، اور پھر یہ 15ویں روزے کو یہ بات ہوگی، فجر کی نماز کے بعد وہ آواز آئے گی جو کہ بہت بھیانک اور بہت تیزی کے ساتھ آواز آئے گی۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ فجر کی نماز کے بعد جیسے ہی گھر کے اندر داخل ہوں گھروں کے دروازے بند کر لیں۔ گھروں کے دروازے بند کر کے اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں، توبہ کریں اللہ کی بارگاہ میں، اور جب یہ آواز آئے اور کانوں میں یہ آواز آ جائے تو فوراً سجدے میں چلے جائیں اور کہیں سبحان القدوس سبحان القدوس ربنا القدوس۔ یہ سجدے میں یہ ورد کریں اور اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں، معافی طلب کریں۔ جس کے کانوں میں آواز آئے گی کان کھڑے ہو جائیں گے، بھیانک آواز ہوگی۔ جو یہ پڑھے گا ربنا القدوس سبحان القدوس سبحان القدوس، اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ بچ جائے گا، لیکن جو نہیں پڑھے گا، جو سجدہ نہیں کرے گا اللہ کے حضور، وہ ہلاک و برباد ہو جائے گا۔ ابھی ہمارے پاس مہلت ہے، ٹائم ہے، اور آج یہ 14واں روزہ ہے۔ آج جو رات آنے والی ہے یہ 15ویں شب لگنے والی ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ آج ہی کی شب میں یہ دھماکہ ہونے والا ہے، لیکن یہ کوئی خاص نہیں ہے کہ اسی رمضان میں ہوگا، کیونکہ اس رمضان میں بھی جمعہ 15ویں روزے کو پڑھ رہا ہے۔ تو ہو سکتا ہے مخبر صادق حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بات جو کہی ہوئی ہے، جو فرمایا آپ نے، وہ اس رمضان میں ہی ہو جائے۔ اور آج 14واں روزہ ہے، آج کی جو شب ہے وہ 15ویں شب ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں، ابھی بھی وقت ہے، ٹائم ہے۔ اس گناہ سے جو آپ کر چکے ہو یا جو کرنے کا ارادہ ہے، سارے گناہوں سے توبہ کر لیں۔ اللہ تو ایک توبہ سے آپ کو معاف فرمانے والا ہے۔ یہ پاک مہینہ ہے۔ ہاں، علماء بتاتے رہتے ہیں، لوگ بتاتے رہتے ہیں کہ توبہ کر لیں۔ لوگ کہتے ہیں ہاں توبہ کر لیں گے، توبہ کر لیں گے۔ کب توبہ کریں گے؟ جب یہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا تب توبہ کریں گے۔ جب سورج پورب سے پشچم کی طرف نکلے گا تب توبہ کریں گے۔ کب توبہ کریں گے؟ جب دروازہ بند ہو جائے گا۔ نہیں، ابھی توبہ کر لیں، ابھی وقت ہے، ٹائم ہے، کیونکہ قیامت کی نشانیاں بہت سی ظاہر ہو گئی ہیں، اور تھوڑی سی بچی ہیں جو ظاہر ہونے والی ہیں، اس کے بعد قیامت ہی آنے والی ہے۔ باپ کو کوئی خبر نہیں کہ اپنی بیٹی کو منع کرے، ماں کے سامنے ایسے پہن کیا جاتی ہے، اور یانیت والے کپڑے بھائی کے سامنے پہنے ہیں، لیکن بھائی بھی کوئی خبر نہیں رکھتا، بھائی بھی منع نہیں کرتا۔ ہاں، آج عورتوں کے کپڑے ایسے ہیں، آج فیشن آ گیا ہے، ایسی ڈیزائن کے کپڑے آ گئے ہیں کہ مرد ان کو دیکھ کر شرما جائے، مرد کو شرم آ جائے، لیکن عورت کو، لڑکی کو شرم نہیں آتی ہے۔ ایسے کپڑے، ایسے پہناوے پہنتی ہے ڈیزائن کے۔ لوگ کہتے ہیں فیشن ہے، یار فیشن نہیں ہے، قیامت کی نشانی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت پہلے ہی فرما دیا تھا، یہ قیامت کی نشانیاں ہیں۔ آج بیٹا باپ سے اونچی زبان میں بات کرتا ہے، بیٹی ماں سے اونچی زبان میں بات کرتی ہے، کوئی ادب نہیں رہا، بڑے چھوٹے کا کوئی لحاظ نہیں رہا۔ اگر کوئی بوڑھا شخص کسی کو ہدایت کی بات بتا دے تو وہ اس کے اوپر چڑھ جاتا ہے، تمہیں کیا ہے، تم کیوں بتا رہے ہو؟ تو کوئی ادب و لحاظ نہیں رہا ہے۔ دنیا ختم ہونے والی ہے، قیامت آنے والی ہے، زلزلے آ رہے ہیں، لیکن ہمیں کوئی خبر نہیں ہے، ہم توبہ نہیں کر رہے ہیں۔ یہ توبہ کا دروازہ بند ہونے والا ہے، ہمیں توبہ کی توفیق نہیں ہو رہی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں آ جائیں، سچے دل سے توبہ کرنے، اللہ ایک توبہ سے معاف فرمانے والا ہے۔ اللہ تو فرماتا ہے میرے بندے آ تو صحیح، توبہ کر تو صحیح، میں تیری توبہ قبول فرمانے والا ہوں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ نے ہمیں یہ پاک مہینہ نصیب فرمایا، ہم زیادہ سے زیادہ اس میں اللہ کی عبادت کریں اور تائب ہو جائیں، توبہ کر لیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔